अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन इकराम, आपसे मुखातब है रूहानी व जिस्मानी तबीब प्रोफेसर कारी अब्दुल मन्नान साहब। सामीन इकराम, मैं अपने चैनल्स पर आपको बेशुमार चीज़ों की रहनुमाई करता हूँ, दीनी मसाइल, कुरान का तर्जमा। और ये खुसूसी मेरा चैनल जो है ये अलमरअतुस्सालिहा मैरिज कंसल्टेंट, इसमें बच्चों और बच्चियों के रिश्तों के लिए पाकिस्तान में हो या आल वर्ल्ड हो, आल दुनिया किसी भी मुल्क में हो, इसके लिए मैं आपकी खिदमत में हाज़िर होता हूँ। और आज एक अहम मसला है, क्योंकि अल्लाह ताला ने तिब में भी मुझे बहुत ज़्यादा मलका अता फ़रमाया। ये अल्लाह की अता है, अल्लाह का मेरे ऊपर बहुत बड़ा एहसान और करम है। एक बहुत बीमारी जो कि आम हो चुकी है वो है शुगर। 5-5 7 साल के बच्चे, 10 साल के बच्चों तक को शुगर हो गई है। और ये ऐसी बीमारी है कि जो इस बीमारी में मुब्तला हैं वो हर वक्त इस बीमारी की वजह से परेशान रहते हैं। खुराक खाने पीने में भी बहुत ज़्यादा परहेज़ करना पड़ता है। तो सबसे पहली बात यह है कि शुगर आज से 20-30 साल, 40 साल, 50 साल पीछे चले जाएं, शुगर का नामो निशान भी नहीं था। किसी को आपने नहीं सुना होगा कि शुगर आज से 50 साल या 20-30 साल पहले। उसके बाद पहले जो पुराना हमारा वक्त था ना, घर का एक सरबराह वो कमाता था और सारे घर वाले खाते थे। सिंपल खाने होते थे, सुबह सालन रोटी, दोपहर को भी सालन रोटी और शाम को भी सालन रोटी। एक ही सालन पकाना है रात को और अगले रात से पहले तक वही इस्तेमाल करना है। और अक्सर ज़िम्मेदार सुबह खाना खाते हैं अचार के साथ, मक्खन के साथ, लस्सी इस्तेमाल करते हैं, और या यानी दही के साथ खा लेते हैं, और एक टाइम सालन बनाते हैं। यानी एक बड़ा अच्छा तरीक़ाकार था। अगर चावल बनाते थे, सादे सिंपल चावल बनाते थे, नमकीन हो या मीठे हो, गुड़ वाले बना लेते थे या गुड़ वाली सवियाँ बना लेते थे। तो ये एक सादा ग़ज़ाएँ थी जिनमें ग़ज़ाइयत थी और बीमारियाँ बहुत कम थी। तो उसके बाद जैसे जैसे लालच बढ़ती गई और बीमारियाँ भी बढ़ती गई, पैदावार ज़्यादा लाने के लिए फसलों में खाद का इस्तेमाल हो गया, फिर बीमारियाँ आ गईं, फिर स्प्रे का इस्तेमाल हो गया। और मवेशी यानी भैंसों को, इनसे दूध लेने के लिए इनको इंजेक्शन और इनके लिए ऐसी ग़िज़ा तजवीज़ की जिससे दूध ज़्यादा आए। तो जिस तरह फिर लालच में पड़ गए, और फिर क्या हुआ, अब खाने भी ज़्यादा हैं, कसरत से खाते हैं, उनमें ग़िज़ाइयत नहीं है और जिस्म में ताकत और तवानाई नहीं होती। तो मेरे भाइयों, अक्सर ये सुना है कि जिन को शुगर होती है, आपको शुगर क्यों हुई है? एक तो मैंने बता दिया है ना, खाद का इस्तेमाल, स्प्रे का इस्तेमाल, ठीक है ना, केमिकल्स ज़्यादा इस्तेमाल हो रहे हैं जिनकी वजह से अमराज जो है ना पैदा हो रही हैं, खालिस ग़िज़ा हमें नहीं मिल रही। और दूसरी बात यह है कि कई भाई कहते हैं हमें शुगर हुई है, ये मरूसी वालदैन को है और औलाद में मुंतकिल हुई, एक ये है। दूसरा वो कहते हैं जी हमें टेंशन आई, बच्चों की शादी करनी थी, बेटियों की शादी करनी थी, पैसे नहीं थे, परेशान थे, कैसा होगा मसला, टेंशन ली और शुगर आ गई। इसी तरह कर्ज़ देना था, देने का वक्त करीब आ गया, पैसे नहीं है, टेंशन के वक्त करीब आ गया, क्या करूँगा, शुगर आ गई। घर में अल्लाह ताला माफ़ फरमाए, अल्लाह रहमत फरमाए, कोई बीमार हो गया, इतनी बीमारी बढ़ गई, मकान सेल करके उस पर लगाया, बीमारी भी नहीं गई, मकान भी ख़त्म हो गया, किराए पर आ गए, शुगर की बीमारी आ गई। बेशुमार ऐसे भाई हैं, वो कहते हैं बड़ा अच्छा कारोबार चल रहा था, कारोबार तबाह हो गया, सोच में पड़ गए क्या करेंगे, अब कहाँ से खाएंगे, कारोबार ख़त्म हो गया, शुगर की बीमारी आ गई। यानी जब हमने अल्लाह सुल जलाल से दुआएं छोड़ दी हैं, अल्लाह पर तवक्कल छोड़ दिया है, बीमारियां हमारे ऊपर हमलावर हो गई। तो मेरे भाइयों, अक्सर भाई जो मेन सबब, एक तो मारूसी मैंने बताया, और दूसरा सबब वो कहते हैं कि कोई परेशानी, टेंशन आती है तो फिर शुगर की बीमारी आती है। बेशुमार भाई आते हैं, क्योंकि मैं मालज हूँ रूहानी और जिस्मानी, मुझे ये टेंशन आ गई, बस को घर के मसाइल बन गए जिसकी वजह से मुझे टेंशन की वजह से शुगर हो गई। तो मेरे भाइयों, सबसे पहली बात, आप 5 वक्त की नमाज जमात के साथ अदा करें और तहज्जुद, नमाज तहज्जुद इल्तिज़ाम से पढ़ें। और
اللہ سے دعائیں کریں، اور دوسرا صبح کی نماز کے بعد آدھا گھنٹہ یا 1 گھنٹہ آپ سیر لازمی کریں۔ صبح کی سیر بہت اچھی چیز ہے، بے شمار بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ صبح کی تازہ ہوا اور صبح کی فرسٹ ٹائم آنے والی روشنی اور فضائیں جو ہے نا وہ انسان کو بہت زیادہ جو ہے نا طاقت پہنچاتی ہیں۔ تو میری گزارش یہ ہے کہ آپ 5 نمازیں وقت پر ادا کریں، نماز تہجد پڑھیں، اور میرے بھائیوں اور بہنوں آپ صبح کی سیر کریں، اور ساتھ ہفتے میں 2 بار آپ کریلے کا سالن لازمی پکائیں۔ سمپل پیاز کریلا بنائیں اور زیادہ بنا لیں، 1 دن بنائیں اور 2 دن کھائیں۔ ہفتے میں جن کو بیماری ہیں وہ 2 دفعہ بنائیں اور 4 دفعہ کھائیں۔ اگر فراوانی ہو آپ اس میں تھوڑا سا مرغی کا گوشت ڈال لیں یا بکرے کا گوشت ڈال لیں، کٹے کا گوشت ڈال لیں، اس میں پھر طاقت، کیونکہ شوگر والے مریض کو طاقت کی بھی ضرورت ہوتی ہے، اور اکثر شوگر والے مریض وہ پرہیز کرتے ہیں، چینی نہیں کھاتے، میٹھی چیزیں نہیں کھاتے۔ تو یہاں پر میں عرض کروں گا کہ پھلوں میں یہ جامن ہو گیا اور اسی طرح آڑو ہو گیا، یہ بہت مفید ہیں۔ اور اسی طرح یعنی چینی وغیرہ بالکل نہ استعمال کریں، لیکن گڑ کا استعمال کریں۔ خالص گڑ آپ کو مل جائے اچھا اگر، تو وہ گڑ کا ہلکا سا استعمال لازمی کریں۔ اگر آپ میٹھی چیز بالکل چھوڑ دیں گے تو آپ کا جسم میں دن بدن کمزوری زیادہ آ جائے گی۔ تو اس کے علاوہ روحانی علاج میرے بھائیو، ہر نماز کے بعد آپ سورہ فاتحہ 7 مرتبہ پڑھیں اور آیت الکرسی 7 مرتبہ پڑھیں۔ یہ نیت رکھیں کہ یا اللہ یہ شوگر کی بیماری سے مجھے نجات دے۔ آپ 1 گلاس پانی رکھیں، اس کو بھی دم کریں، اپنے جسم کو بھی دم کریں، بعد میں وہ پانی پی لیں۔ صبح شام التزام سے آپ جو ہے نا یہ دم کریں، انشاءاللہ تعالی شوگر کی بیماری ختم۔ پہلا اللہ پر توکل، کوئی بھی مشکل کوئی مسئلہ اللہ کو کہیں یا اللہ یہ میرا کام ہے تو کر دے۔ اللہ راضی ہوتے ہیں جب بندہ اللہ کے در میں آ جاتا ہے، اللہ کے سامنے التجا کرتا ہے، یا اللہ میری یہ بیماری ہے، میری یہ پریشانی ہے، دور فرما۔ اللہ خوش ہوتے ہیں کہ میرے بندے واقعی میں رب العالمین ہوں، تجھے لازم تھا، ضروری تھا کہ تو میرے در پر آتا، مجھ سے سوال کرتا، یہ تیرا حق تھا۔ اللہ کہتے ہیں اب میرا حق ہے کہ تیری پریشانی کو دیکھ میں کس طرح رفع کرتا ہوں، تیری بیماری کو کس طرح میں کفور کرتا ہوں۔ میرے بھائیوں اللہ پر توکل کریں، پھر کیا ہے، ان اللہ مع الصابرین۔ اگر کوئی پریشانی ہے تھوڑا سا صبر بھی کریں، کوئی بیماری ہے تو صبر بھی کریں۔ اللہ کہتے ہیں تو صبر کرے گا، ان اللہ مع الصابرین، صبر کرنے والے میں رب العالمین تیرے ساتھ ہوں۔ کتنی بڑی بات اللہ نے قرآن مجید میں، اللہ نے، ہم قرآن تو پڑھتے ہی نہیں میرے بھائیوں، قرآن پڑھیں، 2 آیات 3 آیات۔ یہ میرا کتاب و حکمت چینل ہے، اس میں میں الحمدللہ 8واں پارہ سورہ انعام آج ختم ہوئی ہے، میں نے سورہ فاتحہ سے 5 پہلے 10 کچھ، پھر 5 آیات روزانہ دیتا ہوں۔ میرے بھائیوں قرآن پڑھیں، آپ کو پتہ چلے کہ اللہ ذوالجلال کی طاقت کتنی ہے۔ تو میرے بھائیوں اللہ سے دعائیں کریں اپنی بیماری کے لیے۔ اور آخر میں کہوں گا کہ الحمدللہ اس کا یعنی روحانی علاج میں نے بتا دیا، سورہ فاتحہ اور سورہ جو ہے آیت الکرسی جو ہے نا یہ، اور سورہ فاتحہ یہ 7 مرتبہ پڑھیں اپنے آپ کو۔ تو اول آخر درود شریف بھی پڑھیں، اللہ کی حمد بھی بیان کریں۔ تو میرے بھائیوں یہ روحانی علاج ہو گیا، اور غذائی علاج کریلے کا استعمال کریں اور صبح کی سیر کریں۔ باقی جسمانی علاج طب میں الحمدللہ اس کا کامیاب ترین علاج ہے۔ جن بھائیوں کو، جن بہنوں کو، مردوں حضرات و خواتین کو یہ بیماری ہے، اللہ تعالیٰ سے پہلی دعا ہے اللہ ان کو اپنی رحمت سے شفا دے، اور پریشان ہیں تو وہ میرے ساتھ رابطہ کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ پوری دنیا میں جہاں بھی ہیں، پاکستان میں ہیں، سعودی عرب میں ہیں، یورپ میں ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کے علاج کے لیے آپ کو انشاءاللہ اچھا مشورہ اور اچھے نسخے آپ کا مکمل علاج کروں گا۔ میرا موبائل نمبر نوٹ فرمائیں، 00966 590 242 972۔ اس میں واٹس ایپ میں آپ اپنا نام لکھیں اور اپنا ملک لکھیں، اپنی عمر لکھیں، اور اپنی بیماری شوگر یا جو بھی ہے وہ بھی۔ بے اولاد حضرات پوری دنیا میں جہاں کہیں بھی ہیں، جن کی اولاد نہیں ہے یا اولاد نرینہ کے خواہش مند ہیں، میرے ساتھ اعتماد کے ساتھ رابطہ کریں۔ الحمدللہ پوری دنیا میں بے اولادی کا اور مردوں کی کمزوریوں اور خواتین کے جو نسوانی امراض ہیں ان کا میں علاج کرتا ہوں۔ تو دعا ہے کہ آپ، میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے۔ اور دوسرا یہ میرا پروگرام جو ہے شوگر کے متعلق جو میں نے مختصر اور جامع تفصیل دی ہے، آپ کے جاننے والے جتنے بھی آپ کے موبائل میں واٹس ایپ گروپ ہیں، سب کو آپ یہ پروگرام سینڈ کریں تاکہ لوگوں کو فائدہ ہو جائے، لوگ یعنی یہ روحانی اور جسمانی علاج کریں
باقی انشاءاللہ تعالیٰ طبی علاج کے لیے میں نے اپنا نمبر دے دیا ہے. اللہ تعالیٰ یعنی ہمارا حامی و ناصر رہے. میں اب آپ سے اجازت چاہتا ہوں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروہ انہ هو الغفور الرحیم. استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ.